بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن علم القرآن الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على حبيبه محمد وآله وصحبه أجمعين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وكذلك جعلنا في كل قرية أكابر مجرميها ليمكروا فيها وما يمكرون إلا بأنفسهم وما يشعرون وَإِذَا جَاءَتْهُمْ آيَاتٌ قَالُوا لَن نُؤْمِنَ حَتَّى نُؤْتَى مِثْلَ مَا أُوتِيَ رُسُلُ اللَّهِ اللَّهُ أَعْلَمُ حَيْثُ يَجْعَلُ رِسَالَتَهُ سَيُصِيبُ الَّذِينَ أَجْرَمُوا صِغَارٌ عِندَ اللَّهِ وَعَذَابٌ شَدِيدٌ بِمَا كَانُوا يَمْكِرُونَ اللهم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم مولا يا صل وسلم دائماً ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم ان آیات مبارکہ کا با محاورہ اور سادہ سلیس ترجمہ یہ ہے کہ اسی طرح ہم اکثر ہر شہر میں یا ہر آبادی بستی میں بڑے بڑے لوگوں کو جرم پہ لگا دیتے ہیں جو وہاں دین کے اور انبیاء کے خلاف تجویزیں کرتے ہیں لیکن وہ یہ نہیں سمجھ سکتے کہ جتنی الٹی چالیں وہ چل رہے ہیں بالآخر وہ ان کے گلے پڑیں گے اگر ان کے پاس کوئی دلیل آتی ہے تو کہتے ہیں ہم تو نہیں مانیں گے ہاں ایک شرط پر مانیں گے کہ جس طرح اللہ کا رسول جو قوت اسے دی گئی ہے جس طرح وہ براہ راست اللہ سے سنتا ہے اسی طرح ہمیں بھی قوت دی جائے ہم بھی اللہ سے سنیں تب مانیں گے اللہ اعلم حیث یجعل رسالتہ اب یہ تو اللہ کا کام ہے ان کے اندازے تو یہ ہیں کہ ہم مالدار ہیں ہم با اقتدار ہیں ہمیں یہ نعمت ملنی چاہیے لیکن یہ کام اللہ کا ہے کہ وہ کس کو اپنی رسالت عطا فرماتا ہے اور کن کو اس کا اتباع کرنے کا حکم دیتا ہے اور جو لوگ یہ جرم کرتے ہیں بالآخر اللہ کے نزدیک وہ ذلیل ہوتے ہیں اور عذاب شدید کا شکار ہوتے ہیں اس لیے کہ وہ انبیاء اور رسل اور ان کے دین کے خلاف اللہ کے دین کے خلاف تجویزیں کرتے تھے بڑی عجیب بات ہے انسانی کردار انسانی زندگی کو متاثر کرتا ہے اور حقیقی دنیا جو ہے وہ آخرت ہے یہ دنیا وقتی طور پر آباد کی گئی ہے کمزور ہے اس کا محدود وقت ہے اور اس کے اعمال جو ہیں وہ اخروی زندگی پر اثر ڈالتے ہیں اگر نیک ہیں تو اخروی زندگی کو بہتر بناتے ہیں اگر خراب ہیں تو اس زندگی کو تکلیف دہ بناتے ہیں اب ہوتا یہ ہے کہ جو جہان طاقتور ہے مضبوط ہے اس کا پرتو یا انعکاس اس دنیا پہ ہوتا رہتا ہے جو اس سے کمزور ہے دن کو ستارے غروب نہیں ہو جاتے آسمان پر ہی ہوتے ہیں سورج کی روشنی اتنی ہوتی ہے کہ وہ نظر نہیں آتا وہ ان پہ غالب آ جاتا
سورج نکلتا ہے تو سورج کے سامنے آ کر چاند بھی روشن ہوتا ہے، چاند سورج سے روشنی لیتا ہے، چاند کمزور ہے وہ طاقتور۔ یہ دنیا اور اس کا نظام بھی آخرت کا انعکاس ہوتا ہے، پرتو ہوتا ہے۔ سید علی الغباس رحمۃ اللہ تعالی علیہ اپنے وقت کے غوث تھے، اور ان کی زندگی بالکل عجیب سی ہو گئی تھی، ہم وقت اللہ اللہ میں مصروف رہتے تھے، لیکن بڑے بڑے علماء ان سے مسائل حل کرانے جاتے تھے، قرآن آیات اور ان کی تعبیر و تشریح، احادیث مبارکہ، فقہ کے سوال اپنے زمانے کے فاضل لوگ ان کے پاس لے جاتے تھے اور ان کا جواب حتمی ہوتا تھا۔ ان کے ایک شاگرد تھے، وہ اپنے زمانے کے کتب تھے، صاحب منصب تھے، ان کے اکثر فرمودات اور ان کے ارشادات وہ نقل کرتے رہے، اور وہ ایک اتنی بڑی کتاب بن گئی الابریز کے نام سے۔ اس کا ایک سب سے آخر واقعہ جو انہوں نے نقل کیا ہے، وہ فرماتے ہیں کہ ہمارا جو گورنر تھا ہمارے صوبے کا، وہ بڑا ظالم تھا۔ ایک دن بادشاہ اس سے خفا ہوا اور اس نے اسے معطل کر دیا اور گورنری سے ہٹا دیا، سسپینڈ کیا۔ وہ فرماتے ہیں میں حضرت کی خدمت میں حاضر ہوا اور میں بڑا خوش تھا، اور میں عرض کی حضرت مخلوق کے گلے سے بڑی مصیبت اتر گئی، یہ گورنر بہت ظالم تھا، بادشاہ نے اسے ہٹا دیا۔ تو انہوں نے مجھے دیکھ کر فرمایا کہ تم کہہ رہے ہو ہٹا دیا، میں سمجھتا ہوں ابھی اس کا عہد باقی ہے۔ عرض کی حضرت آپ کو کیسے پتا؟ فرمایا میں دیکھ رہا ہوں کہ اس کے لیے جہنم میں کوئی خاص عذاب بنائے جا رہے تھے اور عقوبت خانے بن رہے تھے، تو وہ تو مسلسل بن رہے ہیں، اگر اسے ہٹا دیا جاتا اور وہ عہدے پہ نہ رہتا، اس سے حکومت چھن جاتی تو وہ رک جاتے، تو وہ تو بن رہے ہیں، تو تم کہتے اسے ہٹا دیا گیا، یہ بات سمجھ میں نہیں آتی۔ تو وہ لکھتے ہیں بڑی حسرت سے کہ دوسرے دن بادشاہ نے اسے بحال کر دیا اور پہلے سے زیادہ قوت دے۔ یہ البریز کا غالباً جہاں تک مجھے یاد پڑتا ہے یہ آخری واقعہ اس میں میں نے پڑھا۔ عرض کرنے سے مقصد یہ ہے کہ حقیقی جہان وہ ہے جہاں سب کو جانا ہے، آخرت ہے۔ ارواح کی تخلیق عالم امر میں ہوئی، مادے سے اللہ نے یہ وجود پیدا کیا، عالم امر سے چلا، باپ کی پشت میں آیا، ماں کے پیٹ میں رہا، ہر جگہ کا اپنا اپنا عرصہ ہے۔ تب تک مکلف نہ تھا، بدن الگ تھا، روح الگ تھی، ماں کے پیٹ سے مل کر دنیا میں آ گئے، مکلف ہو گئے۔ اب دار دنیا میں اس کا مخصوص وقت ہے، اتنا ہی اس نے رہنا ہے، پھر برزخ میں جائے گا، پھر قیامت قائم ہوگی، اور قیامت ہر چیز کو تباہ کر دے گا، نہ کوئی آسمان رہیں گے، نہ زمینیں، نہ برزخ، ہر چیز ختم ہو کر ایک میدان میں آ جائے گی۔ وہاں فیصلہ ہوگا کہ کون واپس اپنے اصلی گھر پہنچتا ہے اور کون عقوبت گاہوں میں پہنچتا ہے، اور جہاں کوئی پہنچے گا اللہ اپنی سزاؤں سے اور عذابوں سے معاف رکھے، وہ اس کا ہمیشہ کا گھر ہوگا، پھر وہاں رہے، وہ تو جہاں دائمی ہے، ابدی ہے، ہمیشہ کے لیے ہے۔ تو یہ بڑی عجیب بات ہے، کئی دفعہ یہ سوال بھی کیا جاتا ہے، میرے سامنے بھی ہوا کہ جناب بڑے بڑے بدکار تو عہدوں پہ بیٹھے ہیں اور عیش کر رہے ہیں، اور غریبوں پہ زلزلہ آ گیا، غریب تباہ ہو گئے،
اب بھی کہا جاتا ہے کہ بڑے بڑے ظالم اور چور اور ڈاکو ایوان سلطنت میں بیٹھے ہیں، اسلام آباد میں بیٹھے ہیں، اور غریبوں پہ سیلاب آ گیا، غریب تباہ ہو رہے ہیں۔ میرے بھائی، جو بھی برائی کرتا ہے وہ اس کو کرتا ہے، لیکن برائی اور قسم کی اپنی اپنی قسم کی ہوتی ہے، اور اس کی سزا بھی اس کی قسم کے مطابق ہوتی ہے۔ اس آیہ کریمہ میں اللہ کریم فرماتے ہیں، جو بڑے بڑے لوگ بستیوں میں صاحب اقتدار، صاحب دولت، دین کے خلاف تجویزیں کرتے ہیں اور برائی پھیلاتے ہیں، یہی ان کی سزا ہے۔ میں نے ان کو اس کام پہ لگا دیا، ان کی بری نیت، برے ارادوں اور برے کردار کی وجہ سے بطور سزا انہیں اس بات پہ لگا دیا۔ چار دن تو وہ بظاہر بچے ہوئے ہیں، فرمایا اندر سے بڑے کھوکھلے ہیں۔ ان کی اولادیں ان کے لیے عذاب ہے، ان کا مال ان کے لیے عذاب ہے۔ اولاد اور مال عزت کا سبب ہوتا ہے، لیکن ان مجرموں کی رسوائی کا سبب بنتا ہے، اور روزانہ ان کے لیے پریشانیاں پیدا کرتا ہے۔ لیکن حقیقی عذاب انہیں تب ہوگا جب وہاں پہنچیں گے۔ اور جو کچھ یہ کر رہے ہیں دین کے خلاف، یا اللہ کے رسول کے احکام کے خلاف، یا اللہ کے احکام کے خلاف جو تجویزیں یہ کرتے ہیں، فرمایا یہ تو صریح کفر ہے، اس کے بدلے انہیں ہمیشہ جہنم میں رہنا پڑے گا۔ وہ سزا بڑی ہے یا کوئی پانی میں ڈوب گیا تو یہ سزا بڑی ہے؟ لیکن جو عوام پہ مصیبت آتی ہے، عوام اپنے حصے کا پھل پاتے ہیں۔ یہ جو بڑے بڑے مجرم اللہ و اللہ کے رسول کے خلاف گڑے پھاڑ پھاڑ کر چلا رہے ہیں، ان کو ان بلندیوں پر پہنچانے والا کون ہے؟ کون زینہ بنا؟ کون ان کی سیڑھی بنا؟ تو اپنے حصے کا وہ بھی پائے گا، آج نہیں تو کل۔ عذاب کی شکل مختلف ہے، کچھ ایسے ہیں جہاں سیلاب نہیں آیا لیکن ان پر عذاب دوسری طرح کا آ جاتا ہے، کوئی پریشانی آ جاتی ہے، کسی فساد میں مبتلا ہو جاتے ہیں، کہیں سے نقصان ہو جاتا ہے۔ ہر برائی جو آخرت میں عذاب بناتی ہے، اس کا پرتو دنیا میں بھی آتا ہے، اور ان کے دل میں سکون نہیں رہتا، پریشانیاں ہی پریشانیاں، جھگڑے ہی جھگڑے، برائی ہی برائی، ایک دوسرے سے لڑتے رہیں گے، پڑوسیوں سے لڑتے رہیں گے، کوئی نہیں ملا تو گھر میں آپس میں لڑ پڑیں گے۔ دو وقت کی دال روٹی سکون سے کھانا نصیب نہیں ہوگی۔ تو فرمایا اسی طرح ہم ہر بستی میں بڑے بڑے لوگوں کو ان کے بڑے بڑے جرائم کی سزا یہ دیتے ہیں۔ اکابر مجرمیہ، چونکہ بہت بڑے مجرم ہیں، وہ ان کے جرائم چھوٹے نہیں ہیں، بہت بڑے ہیں، اور اس کی سزا ہم یہ دیتے ہیں کہ ان کو اپنے رسولوں اور انبیاء کی مخالفت پہ لگا دیں۔ اب یہ سزا اتنی خطرناک اور اتنی شدید اور اتنی زیادہ ہے کہ جب بات کھلے گی تو انہیں سمجھ آئے گی کہ ہم کہاں سے کہاں پہنچ گئے۔ اب جس کو اللہ کریم دوزخ کا ایندھن بنا دیتا ہے، اس کی دنیاوی زندگی میں بھی سکون نام کی کوئی چیز نہیں رہتی، آبرو اس کے پاس نہیں رہتی، عزت و احترام اس کے پاس نہیں رہتی۔ کیسی عجیب بات ہے کہ ہزاروں لوگ دروازے پہ کھڑے ہوتے ہیں پہرا دینے کے لیے، کوئی ان کے دل سے پوچھے تو دل میں وہ بھی گالیاں بک رہے ہوتے ہیں کہ یہ خنزیر اندر پڑا ہے، ہمیں مصیبت پڑی۔ جدھر بڑوں بڑوں نے جانا ہوتا ہے، صبح سے پولیس والے سڑک پہ کھڑے ہو جاتے ہیں، شام تک بندوق لے کر کھڑے ہیں حفاظت کے لیے، لیکن کوئی ان سے قریب ہو کر پوچھے تو اتنی اتنی گالیاں بکتے ہیں۔ یعنی وہ عزت و احترام نہیں ہوتا۔ گردا گرد پہرے لگے ہوئے ہیں، بڑے بڑے محلات ہیں،
خواب آور گولیاں بھی کھاتے ہیں پھر انہیں نیند نہیں آتی. ریشمی بستر ہیں, بڑے بڑے قیمتی بستر ہیں, اور بڑا سکون, وہاں تو بڑا سکون ہونا چاہیے لیکن کوئی. تو فرمایا ان بڑے بڑوں کے جو بڑے جرائم ہیں ان کی سزا ہم یہ دیتے ہیں کہ یہ اللہ کے نبی, اللہ کے رسول, اللہ کے دین کے خلاف تجویزیں سوچنا شروع کر دیتے ہیں, یہ کر دو وہ کر دو. اب فرمایا ان کی عقل ایسی ماری جاتی ہے کہ یہ نہیں سمجھتے کہ اللہ کا دین جو ہے اس کا محافظ اللہ ہے, اللہ کے رسول کی جو بات ہے وہ بات اللہ کی ہے, تم کس مکر سے اسے ختم کر سکو گے. بلکہ ان کی تجویزیں الٹا ان کے گلے پڑتی ہیں اور یہ رسوائی اور ضلالت سے دوچار ہوتے ہیں. وَمَا يَمْكُرُونَ إِلَّا بِأَنفُسِهِمْ, جتنی تجویزیں یہ کرتی ہیں الٹ کر ان کے گلے پڑتی ہیں. وَمَا يَشْعُرُونَ, ان کی عقل ماری گئی ہے, انہیں یہ سمجھ بھی نہیں آتی کہ میرے گلے ذلت و رسوائی کیوں پڑ رہی ہے. اور پھر یہ ان کا تکبر یہاں تک بڑھ جاتا ہے کہ یہ کہتے ہیں اگر یہ دین اللہ کا ہی ہے اور اللہ نے مخلوق کو حکم دیا ہے کہ ایسا کرو, ایسا مانو, عقیدہ یہ ہو, عمل یہ ہو, تو بیشتر صرف رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کیوں سنتے ہیں, ہم کیوں نہیں سنتے؟ اللہ ہم سے بات کرے, ہمیں بتائے. یہ کیا بات ہوئی کہ ساری دنیا میں صرف ایک ہستی ایسی ہے جس نے بات سنی, ہم سارے اس کی بات سن کر چل پڑے. بھائی ہم تو ایسا نہیں کریں گے. اگر اللہ نے ہم سے بات منوانی ہے تو جو قوت اس نے اپنے رسول کو دی, جو طاقت اپنے نبی کو عطا فرمائی, اور جو طہارت و پاکیزگی اسے عطا, وہ ہمیں بھی دے دے, ہم بھی نبی ہو جائیں, ہم بھی اللہ سے بات سن لیں تو مان لیں گے. وَإِذَا جَاءَتْهُمْ آيَةٌ قَالُوا لَن نُؤْمِنَ حَتَّى نُؤْتَى مِثْلَ مَا أُوتِيَ رُسُلُ اللَّهِ, جب ان کے پاس کوئی دلیل آتی ہے, کوئی معجزہ آتا ہے, کوئی احکام الہی آتے ہیں, کوئی حکم آتا ہے, تو کہتے ہیں بھائی نہیں, یہ ہم نے نہیں سنا. اللہ کا نبی بھی ایک انسان ہے, اولاد آدم میں سے ہم بھی انسان ہیں, اللہ ہمیں سننے کی طاقت دے دے, ہم خود سن لیں گے تو مان لیں گے. اللہ اعلم حیث یجعل رسالتہ, فرمایا یہ کام اللہ کا ہے, وہ خوب جانتا ہے کہ کس کو اس نے اپنی رسالت سے سرفراز فرمانا ہے. یہ معیار تمہارا نہیں ہے. تم یہ سمجھتے ہو کہ ہمارے پاس دولت ہے تو ہمیں ہونا چاہیے, ہمارے پاس افرادی قوت زیادہ ہے تو ہمیں ہونا چاہیے, یہ سب جھوٹ ہیں, یہ تمہارا وہم ہے, تم یہ سوچ رہے ہو. معیار رسالت تو نبوت کیا ہے, یہ اس کا فیصلہ ہے, اس نے اپنا نبی اور اپنا رسول بنانا ہے. نبی بھی بشر ہوتا ہے, اولاد آدم سے ہوتا ہے, لیکن حقیقی بشر ہوتا ہی نبی ہے. آقا نامدار صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم خیر البشر ہیں, ان جیسا کوئی دوسرا بشر اللہ نے پیدا نہیں کیا. اسی طرح ہر نبی اپنے عہد کا بہترین انسان ہوتا ہے, اور سارے کے سارے انبیاء باقی ساری مخلوق سے بہت ہی افضل ہیں. حقیقی معیار انسانیت انبیاء ہیں. ہم لوگوں میں جو سنت انبیاء کی ہے اتنی ہم میں انسانیت ہے, جتنے اس سے ہم دور ہیں اتنی ہم میں حیوانیت آ گئی. ہم اپنے آپ کو بشر سمجھ لیتے ہیں اور پھر کہتے ہیں نہیں نبی بشر نہیں ہو سکتا. بھائی نبی بشر تو حقیقتا نبی ہی ہے, ہم میں بشریت چلی گئی اور حیوانیت آ گئی, درندگی آ گئی, ہم درندے بن گئے, حیوان بن گئے, ہماری شکل انسانوں جیسی رہ گئی, ہماری سوچ فکر, ہمارا کردار درندوں سے بھی بدتر ہو گئے. میں نے نہیں سنا
کہ سیلاب زدہ لوگوں کو کسی درندے نے تنگ کیا ہے، لیکن یہ میں نے سنا ہے کہ انسانوں نے انہیں لوٹا ہے۔ یہ میں نے نہیں سنا، ہوگا شاید، لیکن میں نے نہیں سنا کہ کسی گیدڑ، بھیڑیے، کتے، بلے نے سیلاب زدہ لوگوں کو کاٹا ہے یا مارا ہے یا ذلیل کیا ہے یا انہیں تکلیف دی ہے، لیکن یہ خبریں روز آتی ہیں کہ سیلاب زدہ لوگوں کو لوٹ رہے ہیں، کسی نے کسی غریب کی بیٹی اٹھا لی، دوسرے کی بھینس چھین کر لے گئے، جو بچہ کھچا ہے وہ لوٹ رہے ہیں۔ تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ یہ لوٹنے والے انسان ہیں؟ ان میں اتنی درندگی آ گئی کہ اتنی درندگی درندوں میں بھی نہیں ہے۔ تو دعویٰ یہ کرتے ہیں کہ بھئی ہمیں بھی اللہ کی بات سنوا دو، ہمیں بھی وہ قوت دے دو جو اللہ نے رسولوں کو دی ہے۔ فرمایا یہ ایسی عام بات نہیں ہے، اللہ اعلم حیث یجعل رسالتہ، یہ اللہ بہتر جانتا ہے کہ وہ اپنے رسول کس طرح منتخب کرتا ہے، کس ہستی کو رسالت سے سرفراز فرماتا ہے، کس ہستی کو یہ نعمت عطا کرتا ہے۔ کلام الہی کو سننے کے لیے وہ پاکیزگی، وہ لطافت، طہارت کا وہ معیار چاہیے جو فرشتوں میں نہیں ہے، فرشتوں سے بڑھ کر ہو۔ فرشتے تو براہ راست وہی نہیں سنتے، وہی شرعی جو ہے جس کے دوسرے لوگ ماننے کے مکلف ہیں، یہ صرف نبی اور رسول سنتے ہیں۔ رب چاہے تو کسی کے دل میں کوئی بات ڈال دے، کسی کو کشفاً الہاماً بتا دے، فرشتوں کو احکام دیے جاتے ہیں، لیکن وہ براہ راست نہ سن سکتے ہیں، نہ براہ راست یہ سوچ سکتے ہیں کہ نگاہ اٹھا کر دیکھیں اللہ کون ہے، کہاں ہے، کیسا ہے، نہیں۔ انہیں صرف اطاعت کرنا ہے۔ یہ نبی کی ذات ہوتی ہے جو بتاتی ہے اللہ کون ہے، کیسا ہے، اس کی ذات کیسی ہے، اس کی صفات کیسی ہے۔ اور نبی کے تقدس کا یہ عالم ہوتا ہے کہ وہاں فرشتے عاجز آ گئے جہاں محمد الرسول اللہ تشریف لے گئے اپنے وجود باجود کے ساتھ۔ فرشتوں کے سردار روح الامین نے سدرۃ المنتہی پر عرض کیا کہ اگر یکسر موئے برتر پرم فروغ تجلی وسعت پرم، یا رسول اللہ میں یہاں تک آپ کے ہم رکاب تھا، یہاں سے آگے اگر میں سر منہ ایک بال برابر آگے ہو جاؤں تو تجلیات باری مجھے جھلس کر رکھ دیں گی، میں فنا ہو جاؤں۔ لیکن حضور اسی وجود باجود کے ساتھ آگے کہاں تک تشریف لے گئے، یہ اللہ جانے اور اللہ کا رسول جانے۔ تو اندازہ کیجئے کہ اس وجود عالی میں کتنا تقدس، کتنی لطافت، کتنی پاکیزگی، اس کا معیار کیا ہے۔ وہ خیر البشر ہے، ہم خود کو بشر سمجھ لیتے ہیں، ہم بشریت سے محروم ہو چکے ہیں۔ ہاں، جتنی کسی نے حضور کی ادائیں اپنا لی ہیں اتنا وہ بشر ہے۔ تو ان کا یہ کہنا کہ ہمیں بھی وہ قوت دے دو، بھلا یہ کوئی سوچ سکتا ہے؟ یہ تو اس کا اپنا فیصلہ ہے، وہ احکم الحاکمین ہے، وہ کسی کے مشورے کا محتاج نہیں، وہ خبیر و علیم ہے، وہ ہر شے جانتا ہے، ہر کام ہر بات سے آگاہ ہے، اس کے فیصلے اس کے اپنے ہیں۔ ہر ایک کو اس کا فیصلہ ماننا ہے اور وہ کسی کا فیصلہ ماننے کا پابند نہیں۔ لا یسأل عما یفعل وہم یسألون، ہر ہستی، مخلوق کی ہر ہستی جواب دے ہے اس کے سامنے، اور اس کی ذات کسی کے سامنے جواب دے نہیں۔ وحکم الحاکمین ہے، کائنات کا واحد خالق ہے، واحد رازق ہے، اور واحد مالک ہے۔ اپنی ملکیت میں جو تصرف چاہے کرے، کون اسے پوچھ سکتا؟
اور کس کو رسالت عطا کرنی ہے، کس کو وہ تقدس اور تنزیہ اور وہ لطافت عطا کرنی ہے کہ فرشتے بھی پیچھے رہ جائیں، یہ اس کا اپنا فیصلہ ہے، تمہارے مشوروں کا محتاج نہیں ہے. وہ دولت خود عطا کرتا ہے، اسے کوئی نہیں یہ روب ڈال سکتا کہ میرے پاس بڑی دولت ہے. وہ جانتا ہے اس نے خود دی ہے. کسی کے پاس طاقت ہے تو وہ جانتا ہے اس نے خود اسے طاقت دی ہے. تمہاری طاقت، تمہاری دولت، تمہارے عہدے، اس کے لیے کوئی حیثیت نہیں رکھتے. اور یہ جو تم کہتے ہو کہ جی ہمیں بھی بات ہم اللہ کی خود سنیں گے تو مانیں گے، سیصیب الذین اجرموا صغار عند اللہ، جب تم اس کی بارگاہ میں پہنچو گے تو بہت ہی ذلیل کیے جاؤ. عذاب ہونا بھی ایک بات ہے، اللہ معاف کرے، اللہ کے عذابوں سے اللہ پناہ دے، بندہ اپنی حیثیت دیکھ لے، ایک دانت میں درد ہو جائے تو زندگی سے بیزار ہو جاتا ہے، ایک کان میں درد ہو جائے، سر میں درد ہو جائے تو اللہ کے عذاب تو بڑے سخت ہیں، اللہ ان سے پناہ دے. فرمایا تمہیں صرف عذاب نہیں ہوگا، عذاب کے ساتھ تمہیں ذلیل صغار انہیں بہت بڑی ذلت برداشت کرنا پڑے. تم جانوروں، کتوں اور خنزیروں کی طرح لوگوں کے پاؤں میں لوٹ رہے ہوگے میدان عشر، تمہیں بہت ہی ذلیل کیا جائے. وعذاب شدید، اور اس کے ساتھ بہت ہی شدید عذاب تمہیں بھگتنا ہوگا. بما کانوا یمکرون، یمکرون اس کی وجہ یہ ہے کہ تم اللہ اور اس کے دین اور اس کے رسول اور اس کے ارشادات کے خلاف زندگی بھر کوشش کرتے ہو. تم ساری زندگی اس کوشش میں رہے کہ احکام الہی کو کیسے روکا جائے اور نبی کی بات کو کس طرح روکا جائے. اب ان سب باتوں کو اگر ہم دیکھیں اور ہم اپنا اندازہ کریں کہ ہم کر کیا رہے ہیں، تو اس کا ہم تجزیہ کریں تو ہمیں سمجھ آتی ہے کہ اللہ تو ہمیں پھر بھی مہلت دیتا جا رہا ہے، ہم پر بڑا رحم ہے. اس کا جو کچھ ہم کر رہے ہیں ہمیں تو تباہ و برباد ہو جانا چاہیے. 63 برس بیت گئے، ہم نے وعدہ کیا تھا عوام سے بھی اور اللہ سے بھی. پاکستان کا مطلب کیا ہے؟ لا الہ الا اللہ. اور 50 برس تک، نصف صدی تک، ہر شہر میں، ہر بڑی دیوار پر یہ نعرہ لکھا جاتا رہا. انہی میاں شہباز شریف صاحب کی حکومت تھی جس نے یہ ہر دیوار سے نعرہ مٹوایا تھا، مجھے اچھی طرح یاد ہے. انہوں نے حکم دیا تھا کہ ہر دیوار کو اس نعرے سے صاف کر. یار آپ عمل نہیں کر رہے، ایک بات دیوار پہ لکھی ہوئی ہے، آپ جو جی چاہتا ہے کر رہے ہیں، وہ بھی آپ سے برداشت نہیں ہوتی. تریسٹھ برسوں میں ہم نے الف سے لے کر یہ تک قدم بقدم کافر کے بنائے ہوئے آئین و دستور کو گلے سے لگایا ہوا. ہم اللہ و اللہ کے رسول سے حالت جنگ میں ہیں. اللہ کا حکم ہے جو سود نہیں چھوڑتا، فازنو بحرب من اللہ و رسولہ، اگر تم سود کھانا نہیں چھوڑتے تو اللہ و اللہ کے رسول کے ساتھ جنگ کے لیے تیار ہو جاؤ. ہمارا سودی نظام پہلے دن سے آج تک چل رہا ہے، ہم حالت جنگ میں ہیں اللہ کے ساتھ اور اللہ کے رسول کے ساتھ. ہمارا سارا نظام وہ ہے، ہمارا عدالتی نظام وہ ہے جو 1830 سے لے کر 1890 کے درمیان ایک نظام انگریز نے بنایا تھا جسے انڈین پینل کوڈ کہا جاتا ہے،
اور جسے تعزیرات ہند کہتے تھے، ہم نے یہ تبدیلی کی ہے کہ وہ تعزیرات ہند کی جگہ اسے تعزیرات پاکستان لکھنا شروع کر دی، اور ہماری عدالتیں فیصلہ کرتی ہیں سزائے موت کا۔ میں نے یہ سوال سیشن ججوں سے بھی پوچھا، ہائی کورٹ کے ججوں سے بھی پوچھا، سپریم کورٹ کے ججوں سے بھی پوچھا کہ مجھے یہ بتائیں، جب آپ یہ فیصلہ لکھتے ہیں کہ اس بندے کو سزا موت دے دی جائے، ہینگ ہم ٹل ڈیتھ، اسے لٹکا دیا جائے یہاں تک کہ یہ مر جائے، زیر دفاع تعزیرات 302 تعزیرات پاکستان، تو یہ تین مجریہ 1836، آپ اندازہ کریں پاکستان 1947 میں بنا، 302 1836 میں بنا، اور یہ تعزیرات ہند تھا۔ آپ آج فیصلے میں بھی اس کی تاریخ جو ہے اس کے اجرا کی وہ 1836 لکھتے اور کہتے ہیں یہ تعزیرات پاکستان ہے، 1836 میں پاکستان کہاں تھا؟ تو آپ اتنا بڑا جھوٹ اتنی بڑی عدالت میں بیٹھ کر بولتے ہیں تو کسی کو کچھ آتا جاتا؟ عدالتیں انصاف کرتی ہیں، ٹھیک ہے، لیکن کیا وہ انصاف قرآن و سنت کے مطابق ہوتا ہے یا اسی انڈین پینل کوڈ کے تحت ہوتا ہے؟ تو جو غلط قانون کے تحت کیا جائے، وہ صحیح بھی کیا جائے تو وہ غلط ہوتا ہے۔ بڑے خفا ہوتے ہیں حکمران بھی، ججز بھی، ملنے والے بھی ہیں، جواب ان کے پاس کوئی نہیں ہوتا، وہ صرف یہ بات کہتے ہیں جی بس آپ سخت مزاج آدمی ہیں، آپ بات یار میں کون سا سخت مزاج، اس میں کون سی، اس قرآن سامنے ہے، اللہ کی بات سامنے ہے، اللہ کے رسول کے ارشادات سامنے ہیں، سچ بتانا سخت مزاجی ہو جاتی ہے۔ سو فرمایا کر لو، تھوڑا سا وقت ہے تمہارے پاس، محدود وقت ہے۔ کیا ہم نہیں دیکھتے اتنی عبرت کی مثالیں ہمارے سامنے ہیں کہ بڑے بڑے جابروں کو ہم نے ذلت کی موت مرتے دیکھا، اور بڑے بڑے جابر ملک سے بھاگے پھرتے ہیں، یہ کون سی بڑائی ہے کہ ملک میں کوئی نہیں گھسنے دیتا؟ عجیب بات، کون سی عزت! اور یہ تو اس دنیا میں ہے، فرمایا یہ تو ایک معمولی پرتو ہے آخرت کا، جب وہاں آؤ گے تو ذلیل وہاں تمہیں کیا جائے گا۔ اور صرف ذلت نہیں ہوگی، عذاب شدید، بہت سخت عذاب دیا جائے گا، اس لیے کہ تم نے اللہ و اللہ کے رسول کی نہ صرف مخالفت کی بلکہ بڑی تدبیریں کی کہ اس مخالفت پہ ہم لٹے رہے۔ میرا کمال ہے، حد ہو گئی، کوئی اللہ کا نام نہیں لیتا، کوئی اللہ کے رسول کا نام نہیں لیتا، کوئی اللہ کے دین کا نام نہیں لیتا۔ بڑے تبصرے میں نے دانشوروں کے بھی سنے ہیں، بڑے تبصرے میں نے سیاستدانوں کے بھی سنے ہیں، روز یہ چینل والے مرغے لڑاتے ہیں، یہ تین چار سیاستدان بٹھا کر دانہ ڈال دیتے ہیں، وہ اس پہ چونچے لڑانا شروع کر، یہ بیٹھ کر مسکرا رہے ہوتے ہیں، لڑتے بھڑتے وہ ایک دوسرے کو بھلا برا کہتے چلے جاتے ہیں، دوسرا دن پھر شروع ہو جاتے ہیں۔ دانشور، صحافی، کالم نگار وہ بھی آئے، اچھا بڑی بڑی باتیں ہوئیں، ملک میں ظلم ہو رہا ہے، اس کا تدارک ہونا چاہیے، لیکن ایک بات پہ سب متفق، ظلم کا تدارک ہونا چاہیے، عدل ہونا چاہیے، اچھے لوگ آگے آنے چاہیے، برے لوگوں کو ہٹا دیا جانا چاہیے، یہ ساری باتیں کر، لیکن کہتے ہیں اس نظام کو نہیں گرنے دیں گے، نظام یہی رہے گا۔ کیا یہ منزل من اللہ ہے؟ کیا یہ تمہارا اپنا بنایا ہوا ہے؟ یا کافر کا بنایا ہوا نظام ہے، اور غلاموں کے لیے بنایا گیا تھا، انہوں نے ہندوستان فتح کیا تھا، چوری کیا، زوری کیا، جھوٹ بول کر کیا، دھوکہ دے کر کیا، لیکن فتح تو کر لیا، بنگال سے افغانستان تک اور ہمالیہ سے دکن تک ان کی حکومت تھی۔
اپنے غلاموں کے لیے انہوں نے یہ نظام بنایا. اور یاد رکھیں، یہ 100-150 سالہ جو انگریز کا زمانہ ہے، اس میں اگر کسی انگریز سے یہاں کوئی جرم سرزد ہوتا تھا تو بر صغیر میں اس کے خلاف مقدمہ نہیں چلتا تھا. وہ کہتے تھے یہ آئین و دستور غلاموں کے لیے، یہ آزاد قوم کا فرد ہے، اس کے خلاف مقدمہ برطانیہ میں درج ہوگا اور وہ آزاد عدالتیں ہیں، آزاد قوم کی عدالتیں ہیں، یہ آزاد قوم کا فرد ہے، اس کے خلاف مقدمہ وہاں چلایا جائے گا. یہ غلاموں کے لیے ہے. ہماری بدنصیبی یہ کہ پاکستان بنا محمد علی جناح صاحب کے پاس تھوڑا سا وقت تھا، انہیں جو میں کہتا ہوں، جو میں سمجھتا ہوں، انہیں قتل کر دیا گیا، ان سے جان چھڑا لی گئی. اور وہ لوگ اقتدار میں آ گئے اکثریت میں جو انگریزوں کے نوازے ہوئے تھے، جو ملک اور قوم کے غدار تھے اور انگریزوں کے پاؤں مضبوط کرنے میں ساری زندگی لگے رہے. وہی سر تھے، وہی نواب تھے، وہی خان بہادر تھے، وہی سردار صاحب تھے. یہ سارے القاب انہی لوگوں کو ملے تھے اور انہی کو جاگیریں دے کر انگریزوں نے نواز کر بڑا بندہ بنا دیا تھا. محمد علی جناح کو قتل کر کے یہ لوگ اقتدار میں آئے. لیاقت علی کا خون کیا انہوں نے اور اقتدار میں آئے. اور اب تک وہ ان کے خاندان یا ان کی اولادیں اسی اقتدار میں چلے جا رہے ہیں. ان کے تو خون میں، ان کی گھٹی میں انگریز کا پس خوردہ ہے، ان سے کہ کون سے دین کی توقع. اور ہم بے وقوف ہیں، ہمیں بے وقوف بناتے ہیں، ہم ایک دوسرے سے لڑتے ہیں. بھائی بھائی کو رشتہ دیا ہوا ہے، وہ بات ختم کر دیتا ہے، میں تجھے رشتہ نہیں دوں گا، تو نے ووٹ ادھر دیا، مسلم لیگ کو دیا، میں نے پیپلز پارٹی کو دیا. لیکن جیت کر جاتے ہیں تو اکٹھے بیٹھ کر خوشیاں مناتے ہیں، موجیں اڑاتے ہیں اور ہمارا مذاق بھی اڑاتے ہیں. ان کو آپس میں دیکھو تو یہ جو 20-25 خاندان ہیں، ان کی رشتہ داریاں اتنی گہری ہیں کہ اس کی بیٹی اس کے گھر، اس کی بہن اس کے گھر، اس کی ماں اس کی خالہ، یہ سارے ایک خاندان ہیں. اوپر نیچے لڑ رہے ہیں لوگ، کوئی لیگ پر جان دے رہا ہے اور کوئی پیپل پارٹی پر مر رہا ہے اور کوئی ادھر بنا ہوا ہے جالا اور کوئی ادھر، وہ لوگ اس کا فائدہ اٹھاتے ہیں. تو اصل بات یہ ہے کہ ہم بھی اللہ اور اللہ کے رسول کے وفادار نہیں، ہم بھی اپنی اغراض کے بندے. ہم نے غرضیں ان لوگوں سے وابستہ کر رکھی ہیں جن کی امیدیں ہم پر ہیں. غریب آدمی کو اگر شعور ہو تو وہ کبھی امیر کے دروازے پہ نہ جائے. اس لیے غریب اٹھ کر پانی خود پی لیتا ہے، اپنے لیے گھڑا بھر کے لے آتا ہے، اپنے کپڑے خود دھو لیتا ہے، اپنی روٹی خود پکا لیتا ہے، جنگل سے لکڑیاں لے آتا ہے خود پھاڑ لیتا ہے، خود آگ جلا لیتا ہے، مکان گر جائے تو خود مزدوری کر کے دیوار بنا لیتا ہے. یہ امیر تو محتاج ہوتے ہیں، یہ تو یہاں بیٹھے ہوں اور وہاں پانی کا گھڑا پڑا ہو تو یہ دیکھتے رہتے ہیں کوئی آئے مجھے پانی پلا دے، کوئی ان کے کپڑے دھو دے، کوئی انہیں استری کر کے دے دے، کوئی کھانا بنائے نہیں ان کے سامنے میز پر لگا دے تب یہ کھانے کے قابل ہوں گے. ہم محتاج ہیں یا وہ محتاج ہیں؟ محتاج تو یہ بڑے لوگ ہوتے ہیں، ہم بے وقوف ہیں. ہم نے اللہ کا دروازہ چھوڑ دیا، ہم نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا در چھوڑ دیا اور اس ذلت میں اللہ نے ہمیں ان کے در پہ کھڑا کر دیا کہ میرے دروازے پہ نہیں آتے تو یہاں دھکے کھاؤ. ہم 63 برسوں سے ان کے دروازے پہ دھکے کھا رہے ہیں اس امید پر کہ یہاں سے ہمیں کچھ، یہاں کیا ملے گا، وہ تو آپ کے محتاج ہیں، وہ تو آپ کی راہ دیکھتے رہتے ہیں کہ آئے اور میرا کام کریں. غریب محتاج نہیں ہوتا، یہ عجیب سی منطق ہے. ہم کہتے ہیں یہ بیچارہ غریب ہے محتاج ہے، محتاج امیر ہوتا ہے، معذور ہوتا ہے، نہ پانی پی سکتا ہے، نہ کھانا کھا سکتا ہے، نہ کام کر سکتا ہے، کوئی آئے کر کے دے تو وہ محتاج ہے، یہ جو خود کر لیتا ہے وہ محتاج ہے.
اللہ کریم ہمیں شعور دے دے، عقل دے دے، لیکن یہ شعور آتا ہے کہ ہمارا تعلق اللہ اور اللہ کے رسول کے ساتھ بنے، ہمیں اچھے لوگوں کی صحبت ملے، صالحین کی تربیت ملے، کوئی ہمیں سچی راہ بتائے، ہم اس پہ غور کریں، اللہ ہمیں ماننے کی توفیق دے، ہمارا رشتہ اللہ اللہ کے رسول کے ساتھ بن جائے، تو ان کی حیثیت سامنے آ جاتی ہے کہ یہ کتنے پانی میں ہیں، پھر ان کی محتاجی نہیں رہتی۔ اور اصلاح تب ہوگی، بڑی بڑی تجویزیں لوگ کرتے ہیں نا، ہمارے دانشور بھی، لیکن کہتے ہیں جی نظام یہی، اور بڑے بڑے دوسرے نظاموں کے نام لیتے ہیں، بھول کر بھی کوئی اسلام کا نام نہیں لیتا۔ میں نے نہیں سنا کہ اتنا ہی کہہ دیں کہ یہ تجربے کے طور پر صحیح اسلامی نظام بھی جاری کر کے تو دیکھ لو، کتنے تجربے کیے تم نے، یہ بھی تجربہ ہی صحیح، تمہاری عقیدت نہ صحیح، ایمان نہ صحیح، چلو تجربہ ہی صحیح، یہ بھی کوئی نہیں کہتا۔ لیکن میرے بھائی، جو اللہ نے کرنا ہوتا ہے وہ تو ہو کے رہتا ہے۔ انشاءاللہ یہ ملک بھی باقی رہے گا اور اس پر اسلام بھی نافذ ہوگا۔ جن کا کردار اسلام کے مطابق ہے اور جو اس امید پہ، انہیں خوشی ہوگی، جو مخالفت کر رہے ہیں وہ ذلیل ہوں گے۔ جو کام اللہ کرتا ہے وہ ہو کر رہتا ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بشارت غزوۃ الہند کی موجود ہے، ہند میں یہی جگہ اسلام کا قلعہ ہے۔ اور یہ عجیب بات ہے، میں نے پوری دنیا دیکھی الحمدللہ، چین سے افریقہ تک اور امریکہ کے مغربی ساحلوں سے جاپان تک، ساری دنیا میں پھر رہا ہوں۔ ان سب خرابیوں کے باوجود جتنے علماء اہل حق، جتنا دینی علم، جتنی تحقیق و تدقیق، اور جتنے اللہ کی عبادت کرنے والے اس وقت روئے زمین پر اس ملک میں ہیں، میں نے کسی دوسرے ملک میں نہیں دیکھا۔ تو یہ اللہ کی عطا ہے۔ ہم جو محروم ہیں، یہ ہماری محرومی، ہماری بدنصیبی، ہمارے بری سوچ اور ہمارے برے کردار کا اثر ہے کہ یہ ملک تو اللہ کے نیک بندوں سے بھرا پڑا ہے، ہم کیوں کسی نیک بندے کے قریب نہیں جاتے، کیوں ان کی مجلس میں نہیں بیٹھتے، کیوں ان کی باتیں نہیں سنتے۔ یار سارا دن ہم بھانڈوں اور کنجروں کی بات سنتے رہتے ہیں، ٹی وی پہ خرافات دیکھتے رہتے ہیں، اوٹ پٹانگ فلمیں دیکھتے رہتے ہیں، اوٹ پٹانگ جھگڑے ان کے سنتے رہتے ہیں، کیوں ہمیں توفیق نہیں ہوتی کہ کسی اللہ کے نیک بندے کے پاس جا کر بیٹھ جائیں، دس منٹ تو وہاں کو اچھی بات سنیں، کسی عالم باعمل کے پاس جا کر بیٹھ جائیں، کوئی اچھی بات وہاں سے حاصل کر لیں۔ یہ ہماری بدنصیبی اور ہمارے برے کردار کا نتیجہ ہے۔ اللہ کا دین ہمارا محتاج نہیں ہے، نہ اللہ محتاج ہے، نہ اللہ کا رسول محتاج ہے، نہ اللہ کا دین محتاج ہے، محتاج ہم ہیں۔ اور جو ضرورت مند ہو وہ خود بے اعتنائی برتے، تو کتنی عجیب بات ہے۔ بیمار ڈاکٹر سے بے نیاز ہو جائے، بیمار دوائی سے بے نیاز ہو جائے، تو مرے گا ڈاکٹر کا اور دوائی کا کیا جائے۔ سو ہمیں چاہیے کہ ہم نیکوں کی مجالس اختیار کریں، اہل اللہ کی مجالس میں جائیں، علماء کی بات سنیں، ان علماء کی جو دیندار اور نیک ہیں، جو علم کو بیچنے والے ہیں، ان کی باتوں میں کیا رکھا۔ بدترین لوگ ہیں وہ جو دین کو بیچ کر کھاتے ہیں۔ دین بیچنے والی چیز نہیں ہے، دین دنیا کمانے کا ذریعہ نہیں ہے، دین تو اللہ کی رضا کو پانے کا سبب ہے۔ تو ہمیں اپنی زندگیوں میں یہ تبدیلی لانا ہوگی۔ اللہ ہمیں توفیق دے، ہمارے گناہ معاف فرمائے، ہم صرف دوسروں پر تنقید نہ کرتے رہیں، اپنا جائزہ بھی لیں کہ میں دن بھر خرافات کتنی سنتا ہوں اور کسی نیک بندے کی بات میں نے آج دن میں کتنی بار سنی، بری محافل میں میرا کتنا وقت گزرا اور کسی صالح کی مجلس میں میرا کتنا وقت گزرا۔ ہم دو چار دن تجزیہ کریں تو ہمیں سمجھ آ جائے گی کہ ہم تو زندگی ضائع کر رہے ہیں، ہم تو دکانوں کے تھڑوں پر اور بازاروں کے چوک میں اور ٹی وی کے سامنے
ہم تو زندگی کو ضائع کر رہے ہیں, یہ تو ہمیں یہ لمحے ہمیں دوبارہ تو نہیں ملیں گے, ان کو ہم نے کسی مصرف پہ تو نہیں لگایا. جب یہ شعور ہم میں آ جائے گا انشاءاللہ تو اوپر تک تبدیلی چلی جائے گی. یہی بدلنے کا طریقہ ہے. لاٹھیاں مارنے سے, گولیاں چلانے سے, تلواریں مارنے سے, قتل کرنے سے کوئی نہیں بدلتا. لوگ شعوری طور پر بدلتے ہیں جب ان کے شعور ان کا ساتھ دے, ان کی عقل ان کا ساتھ دے, انہیں سچائی کی سمجھ آئے تو پھر اسے وہ اختیار کرتے ہیں. اللہ کریم ہمیں اس کی توفیق عطا فرمائے, ہمارے گناہوں سے درگزر فرمائے اور ہمیں نیک بننے کی توفیق عطا کرے, اس ملک کو ہمیشہ قائم رکھے اور اس پر دین کی, اسلام کی اور عدل کی حکومت قائم فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. اللہ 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 اللہ. حضرت امیر محمد اکرم آوان مد ذلہ العالی دارالعرفان منارہ ضلع چکوال میں سالہ سال سے قرآن و حدیث کے اوپر خطابات کر رہے ہیں اور سلسلہ نقشبندیہ اویسیہ کے مطابق لوگوں کو ذکر الہی کی تربیت دے رہے ہیں. وہ قرآن پاک کی تفسیر ترتیب وار بیان کر رہے ہیں. تفسیر قرآن کو وہ موجودہ ملکی اور بین الاقوامی حالات کے مطابق بیان کرتے ہیں. موٹر وے سے کلر کہار کے انٹرچینج سے نکلتے ہوئے کلر کہار کی جھیل سے ہوتے ہوئے میانی بوچھال اور نورپور سے گزرتے ہوئے دارالعرفان منارہ پہنچ سکتے ہیں. حضرت امیر محمد اکرم آوان نے بچیوں اور بچوں کی دینی اور دنیاوی تعلیم کے لیے سقارہ اکیڈمی کے نام سے ایک درسگاہ بھی قائم کی ہے جس کا افتتاح ملک پاکستان کے صدر جنرل محمد ضیاء الحق نے اپنے دست مبارک سے کیا تھا. وہ تمام احباب جو اسلام کی طلب رکھتے ہیں ان سے گزارش ہے کہ دارالعرفان منارہ ضلع چکوال میں امیر محمد اکرم آوان صاحب کے خطابات سے مستفید ہوں. وہ ہر جمعے کو نماز سے پہلے بیان فرماتے ہیں. ہر ماہ کی پہلی اتوار کو ماہانہ اجتماع ہوتا ہے جس میں آپ خصوصی خطاب فرماتے ہیں اور پاکستان کے چاروں صوبوں سے احباب اس اجتماع میں شرکت کرتے ہیں. اس کے علاوہ یہاں سال میں دو مرکزی اجتماعات بھی ہوتے ہیں, ایک رمضان المبارک میں اعتکاف کا اجتماع اور دوسرا جولائی اور اگست میں 40 دن کا اجتماع ہوتا ہے جس میں روحانی تربیت کی جاتی ہے. اپنا خون سیماب دے کر اتنا ہم کر جائیں گے, نام آقا کا چمن میں پھر رقم کر جائیں گے.